जंग खंदक के दौरान एक सहाबी बड़ी बहादुरी के साथ काफिरों से लड़ रहे थे। लेकिन अचानक एक तीर आकर उनके बाजू में लगा। इनका नाम था हजरत साद बिन मुआज। जब हजरत साद बिन मुआज रजी अल्लाह तआला अन्हु को वो तीर लगा तो बाकी सहाबा इन्हें फौरन एक खेमे में ले गए और वहां इनका इलाज करने लगे। लेकिन जब सहाबा इनका इलाज कर रहे थे तो उन्होंने हजरत साद बिन मुआज रजी अल्लाह तआला अन्हु के मुंह से कुछ अल्फाज सुने। वो अल्फाज ये थे, ऐ अल्लाह, अगर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अब बनी कुरैज़ा से कोई खतरा नहीं तो मुझे अभी मौत दे दे। और इनकी यह दुआ फौरन कबूल हो गई। अचानक इनके जख्म से खून बहने लगा, जिसके बाद हजरत साद बिन मुआज रजी अल्लाह तआला अन्हु शहीद हो गए। इसके बाद सहाबा ने इनकी कब्र खोदना शुरू की, लेकिन अभी इन्हें दफन भी नहीं किया गया था कि इनकी कब्र से खुशबू आने लगी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, साद को देखने के लिए 70,000 फरिश्ते आए हैं और साद की मौत से अल्लाह का अर्श लर्ज़ उठा है। जरा सोचो, एक सहाबी की मौत से अल्लाह का अर्श हिल चुका है, वो अर्श जिससे पूरे यूनिवर्स का बैलेंस कायम है। कैन यू इमेजिन उस सहाबी का रुतबा क्या होगा? लेकिन अब सोचो, अगर हजरत साद बिन मुआज की वफात पर यह सब हुआ था तो वो इंसान जिसे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ये मुझसे है और मैं इससे हूँ, जिससे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सबसे ज्यादा मोहब्बत करते थे, जिससे अल्लाह भी मोहब्बत करता था, इसकी मौत पर क्या हुआ होगा आप इमेजिन भी नहीं कर सकते। लेकिन आखिर वो इंसान कौन था? इमाम अली अलैहिस्सलाम। 661 ईस्वी, जब इमाम अली अलैहिस्सलाम के खुतबे बदलने लगे, वो अपने खुतबों में लोगों को आने वाले वक्त से वार्न करने लगे। इनके खुतबे सुनकर ऐसा लगने लगा जैसे ये इनके आखिरी खुतबे हों। इमाम अली अलैहिस्सलाम फरमाने लगे, ऐ लोगो, मुझसे पूछ लो जो तुम पूछना चाहते हो, इससे पहले कि तुम मुझे खो दो। अल्लाह की कसम, मैं पास्ट और फ्यूचर दोनों का इल्म रखता हूँ। मैं ज़मीन से ज़्यादा आसमानों के रास्ते जानता हूँ। तुम लोगों ने मेरे इल्म की कदर नहीं की। मेरे सीने में ऐसा इल्म छुपा है कि अगर मैं तुम पर जाहिर कर दूँ तो तुम सब कांप उठोगे। काश के इस इल्म को संभालने वाला कोई मिल जाता। लोग ये खुतबे सुनकर परेशान होने लगे कि आखिर इमाम अली अलैहिस्सलाम अचानक ऐसी बातें क्यों करने लगे हैं। लेकिन फिर 19 रमज़ान की रात इमाम अली अलैहिस्सलाम फज्र की नमाज के लिए उठे और फरमाने लगे, यही वो रात है जिसका नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुझसे वादा किया था। इसके बाद इमाम अली अलैहिस्सलाम अपने घर से मस्जिद की तरफ रवाना हुए। इमाम अली अलैहिस्सलाम ने मस्जिद में एंटर होते ही फरमाया, मैं अपने कातिल को देख रहा हूँ, वो मेरा इंतज़ार कर रहा है। इसके बाद इमाम अली अलैहिस्सलाम ने नमाज पढ़ाना शुरू की। लेकिन इसी वक्त एक मरदूद ने जहर से भरी तलवार के साथ इमाम अली अलैहिस्सलाम के सर पर वार कर दिया। इमाम अली अलैहिस्सलाम ने फरमाया, फुज़्तु व रब्बिल काबा, रब्बे काबा की कसम, अली कामयाब हो गया। लोगों ने इब्ने मुलजिम को पकड़ लिया और इमाम हसन अलैहिस्सलाम अपने वालिद को ले गए और इनका इलाज करने लगे। तभी इब्ने मुलजिम को इमाम अली अलैहिस्सलाम के सामने लाया गया और इमाम अली अलैहिस्सलाम के लिए शरबत लाया गया। इमाम अली अलैहिस्सलाम ने फरमाया, इस शरबत की मुझसे ज़्यादा मेरे कातिल को ज़रूरत है, इसे ये शरबत पिला दो। और साथ ये भी फरमाया, मेरे जाने के बाद इसके साथ जुल्म मत करना, इस पर सिर्फ एक ही वार करना। अगर ये बच जाए तो इसे छोड़ देना और अगर मर जाए तो इसके जिस्म की बेहुरमती मत करना, क्योंकि मैंने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सुना था कि ये बदतरीन गुनाहों में से एक है। इस सब के एक दिन बाद 21 रमज़ान को इमाम अली की वफ़ात हो गई। इमाम अली अलैहिस्सलाम की वफ़ात के बाद कूफे में एक ख़तरनाक तूफ़ान आया। और आसमान लाल हो गया। कई किताबों में यह भी लिखा है कि कई स्टार्स तक हिल चुके थे। और कुछ रवायात में आया है कि कूफे के पत्थरों के नीचे खून पाया गया और एक ब्राइट स्टार आसमान से जमीन पर गिरते देखा गया। जिसका जिक्र कई हिस्टोरिकल बुक्स में मिलता है। कुछ रवायात के मुताबिक
کوفے کے کئی لوگوں نے جنات کو امام علی علیہ السلام کی شہادت کے غم میں روتے سنا تھا۔ اسی طرح آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بیوی نے جنات کو امام حسین کے غم میں روتے سنا تھا، اور یہی سب نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم امام حسن اور امام حسین علیہ السلام کی وفات پر بھی ہوا تھا۔ جب امام علی علیہ السلام کے دشمنوں نے یہ سب دیکھا تو انہیں احساس ہو گیا کہ انہوں نے بہت بڑی غلطی کر دی ہے۔ امام حسن اور امام حسین علیہ السلام نے امام علی علیہ السلام کو رات کے اندھیرے میں سیکرٹلی دفن کیا تاکہ ان کے دشمن جیسے معاویہ اور خوارج ان کی قبر کو نقصان نہ پہنچا سکیں۔ جب امام حسن نے اپنے والد کو دفن کیا تو کتابوں میں لکھا ہے کہ ایک خطرناک ارتھکویک آیا۔ اس کے بعد کئی سالوں تک امام علی علیہ السلام کی قبر کو سیکرٹ رکھا گیا اور صرف اہل بیت کو اس کا پتہ تھا۔ پھر جب امام جعفر صادق کا دور آیا تو انہوں نے امام علی علیہ السلام کی قبر کی صحیح جگہ لوگوں کو بتائی۔ عباسی خلافت کے دور میں خلیفہ ہارون الرشید نجف گیا اور وہاں امام علی علیہ السلام کی قبر تلاش کرنا شروع کی۔ وہاں ایک جانور کا پیچھا کرتے ہوئے وہ ایک مقام پر پہنچا جہاں کچھ مقامی لوگوں نے اسے آگے بڑھنے سے روک دیا۔ انہوں نے ہارون الرشید کو بتایا کہ یہاں امام علی علیہ السلام کی قبر ہے۔ ہارون الرشید نے وہاں امام علی علیہ السلام کا مزار تعمیر کروایا جو آج نجف میں موجود ہے، جہاں ہر سال ہزاروں لوگ امام علی علیہ السلام کی قبر کی زیارت کے لیے جاتے ہیں۔ 19ویں صدی میں جب وہابیوں نے عراق پر حملہ کیا اور ہزاروں لوگوں کو قتل کر دیا، اس کے بعد انہوں نے نجف میں امام علی علیہ السلام کی قبر پر بھی حملہ کرنے کی کوشش کی، لیکن وہاں کے لوکل لوگوں نے بہادری سے اس کو ڈیفینڈ کیا کیونکہ اللہ کے بندوں کی قبریں اللہ کی حفاظت میں ہوتی ہیں۔ امام علی علیہ السلام کی شہادت کے بعد امام حسن علیہ السلام نے ابن ملجم کو سزا دی۔ انہوں نے اپنے والد سے سنا تھا کہ اس پر ایک ہی وار کرنا، اگر بچ جائے تو چھوڑ دینا، تو امام حسن علیہ السلام نے ایک ہی وار میں اس کا خاتمہ کر دیا۔ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا تھا، اے علی، تیری مثال میری امت میں صالح کی اونٹنی جیسی ہے۔ جس طرح پچھلی امتوں میں حضرت صالح علیہ السلام کی اونٹنی کو قتل کرنے والا شخص سب سے بڑا بدبخت تھا، اسی طرح میری امت کا سب سے زیادہ بدبخت شخص وہ ہوگا جو تیرے سر کے خون سے تیری داڑھی کو رنگ دے گا۔ جس طرح حضرت صالح کی اونٹنی کو اللہ نے آزمائش کے لیے بھیجا تھا اور انہیں وارن کیا تھا کہ اس کے ساتھ اچھا سلوک کرنا، لیکن انہوں نے اسے شہید کر دیا، جس کے بعد قوم سمود پر اللہ کا عذاب آیا۔ اسی طرح امام علی علیہ السلام کی شہادت کے بعد مسلمانوں پر بھی کئی عذاب آئے۔ سب سے پہلا عذاب ظالم حکمرانوں کی شکل میں آیا، جیسا کہ اللہ نے قرآن میں فرمایا ہے، اور اسی طرح ہم بعض کفار کو بعض کے قریب رکھیں گے۔ اللہ نے معاویہ اور یزید جیسے حکمران مسلط کر دیے جنہوں نے مسلمانوں پر بے انتہا ظلم کیے۔ نمازوں کو بدل دیا گیا، کرپشن عام ہو گئی اور حرام طریقے سے جائیدادیں چھینی جانے لگی۔ جو بھی ان کے خلاف بولتا اس کی گردن اڑا دی جاتی۔ یہ اسلام کا سب سے ڈارک پیریڈ تھا۔ معاویہ اور یزید نے مسلمانوں پر بہت ظلم کیے اور لوگ امام علی علیہ السلام کو یاد کر کے کہنے لگے، علی سچ کہتا تھا، وہی اسلام کو بچانے کی کوشش کر رہا تھا۔ اسی وجہ سے امام علی علیہ السلام نے پہلے ہی امت کو وارن کر دیا تھا کہ تمہارے اعمال ہی تم پر مصیبتیں لائیں گے اور میرے جانے کے بعد تمہیں میری اہمیت ہوگی۔ اللہ نے انہی ظالموں کے ہاتھوں مسلمانوں کو عذاب دیا جنہوں نے علی کا ساتھ نہیں دیا تھا۔ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا تھا، جیسے تم ہوگے ویسے ہی تمہارے حکمران ہوں گے۔ دوسرا بڑا عذاب جو مسلمانوں پر آیا وہ یہ تھا کہ اسلامک امپائر جو رومن اور پرشین امپائر کو ڈیفیٹ کر کے دنیا کی سب سے بڑی پاور بن چکی تھی، وہ آہستہ آہستہ کمزور ہونے لگی۔ مسلمانوں کی آپس میں سول وار ہونے لگی۔ پہلے بنو امیہ کی خلافت ختم ہوئی، پھر عباسی خلافت آئی اور بعد میں وہ بھی ختم ہو گئی۔ جب منگولز نے اسلامی سلطنت پر حملہ کیا تو انہوں نے اسلامک امپائر کو توڑ کر رکھ دیا، اور آج تک مسلمانوں کی حالت ایسی ہو گئی ہے کہ وہ دوبارہ خلافت حاصل نہیں کر سکے۔ یہ مسلمانوں پر ایک بہت بڑا عذاب تھا۔ تیسرا سب سے بڑا عذاب جو امت پر آیا وہ امام علی علیہ السلام کی شہادت کے بعد شیعہ اور سنی کے درمیان دراڑ پیدا ہو گئی، جس نے آج تک مسلمانوں کو فرقوں میں بانٹ رکھا ہے، اور اسی وجہ سے ہر سال لاکھوں مسلمان شہید ہوتے ہیں۔